أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب زدني علما محترم علماء کرام و حاضرین جماعت آج مسجد محمدیہ کے اس افتتاحی اجلاس میں میرا کوئی خاص عنوان نہیں ہے جناب محترم ہمارے بشیر احمد صاحب حفظہ اللہ نے مجھ سے عنوان طلب کیا یوں جو صدر ہوتے ہیں وہ آزاد مقرر ہوتے ہیں ان کا کوئی خاص عنوان نہیں ہوتا چونکہ اس وقت میرے سامنے ضلعی جمعیت کے عمرا مقامی جمعیت کے عمرا اور ذمہ داران مدارس کے نظما اور جمعیت کے نظما اور نوجوانان اور پورے علاقے کے تجار اور ذی وقار حضرات دعات یہ سب میرے سامنے جمع ہیں میں یہ چاہتا ہوں کہ جماعت و جمعیت کے لیے جو ضروری باتیں ہیں جو ضروری پیغام ہے میں اس کو آپ کے سامنے پیش کروں آپ کا یہاں آنا مبارک ہو آپ کا یہاں جمع ہونا مبارک ہو اللہ تعالیٰ آپ کے سفر کو مبارک فرمائے اور اللہ رب العالمین قدم قدم پر آپ کو اجر و ثواب سے نوازے جن لوگوں نے مسجد بنائی دام در میں قدم سکون اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے اجر سے نوازے محترم حضرات جیسے کہ ہمارے محترم مولانا عبدالعظیم صاحب مدنی حفظہ اللہ نے اپنے خطبہ جمعہ میں اور اس کے بعد سابق مقرر مولانا عبدالغفور صاحب جامعی حفظہ اللہ نے جو بات بتائی کہ فتنے کا سبب قلت علم ہے اور مولانا محترم نے خطبہ جمعہ میں بتایا کہ مدرسے کے بغیر تعلیم گاہ کے بغیر مکتب کے بغیر مسجد کا تصور ادھورا ہے اس کا کردار ادھورا ہے میں تمام ذمہ داران کو اس وقت میں یہاں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مسجد آپ بنائیں مسجد آپ ضرور بنائیں لیکن مسجد کے ساتھ ساتھ مدارس پر بھی آپ توجہ دیں جماعت و جمعیت کا اس وقت یہ حال ہے کہ کروڑ روپیے کی مسجد بنانے کا پلان بنائیے لوگ ہاتھوں ہاتھ ان کی مدد کریں گے اور تعاون بھی کریں گے اس کے ساتھ ساتھ کوئی جلسہ جلوس اجتماع کرنا ہے جہاں ہزاروں کے افراد جمع ہوں اور جس پر کروڑوں روپیہ خرچ آتا ہو پنڈال پر مقررین پر ہمارے بہت سے جماعتی نوجوان ایسے ہیں جو اپنے اپنے علماء کا گروہ جو اپنے اپنے علماء کے عقیدت مند ہیں کہتے ہیں فلاں مولانا کو بلائیے فلاں کو بلائیے میں پلین کا ٹکٹ دینے کے لیے تیار ہوں وہ آئیں گے آ کر کے ماحول سے ناواقف حالات سے ناواقف غیر ضروری سوالات لچھے دار تقریریں کر کے چیلنج کر کے چلے جائیں گے ابھی ہمارے ایک مقرر نے ایک تقریر فرمائی انہوں نے کہا کہ ہندوستانی حکومت کو ہم وارننگ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے ہماری بات نہیں مانی اور اس قانون کو منسوخ نہیں کیا تو ہم آپ کے خلاف جہاد کریں گے اب کیا چاہیے میڈیا کو کیا چاہیے مخالفین کو میں جماعت و جماعت کے ذمہ داران سے کہتا ہوں جہاں آپ مسجد بنائیے جہاں آپ عالی شان مسجد کے لیے ہزاروں لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کیجئے وہاں مدرسے کے بغیر آپ کی مسجد ادھوری ہے اہل مدارس اساتذہ مدارس ان مساجد کے ائمہ کتنے پریشان ہیں اس پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں آپ جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں آپ بھی جانتے ہیں لیکن عمل کی ضرورت ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں دار ارقم قائم کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبا میں اپنے خیام کے درمیان ایک مدرسہ قائم کر کے مسجد نبوی کے ساتھ صفہ قائم کر کے ہم کو پیغام دیا ہے اور جنگ بدر کے قیدیوں کو
تعلیم دے کر کے آزاد ہونے کی جو درس ہم نے ہمارے سامنے دیا ہے وہ ہمارے لیے ایک تعلیم ہے، ایک درس ہے، ایک سبق ہے کہ ہم سب سے زیادہ جس بات کو اہمیت دیں وہ تعلیم ہے۔ بغیر علم کے کیا نماز ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا ہے، باب باندھا ہے، العلم قبل العمل، عمل سے پہلے علم چاہیے۔ نماز پڑھنے کے لیے علم چاہیے، روزہ، زکوٰۃ، حج، دین کے سارے مسائل کے لیے سب سے پہلے عمل کرنے کے لیے اعمال پر ہم کو علم کی ضرورت ہے۔ قلت علم کا یہ نتیجہ ہے میرے بھائیوں۔ کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، میں ایک سفر میں تھا، کیسے کیسے تلخ تجربات ہوتے ہیں، کہتے ہوئے مجھے شرم ندامت ہوتی ہے۔ ایک لمبے سفر پہ تھا، ایک بہت بڑی جماعت کے وہ ذمہ دار تھے، امیر تھے، دلی کے سفر پہ تھا۔ مغرب کی نماز میں میں نے دوران سفر ٹرین میں کہا، آئیے محترم صدر صاحب نماز پڑھ لیں، جمع بین الصلاتین کر لیں۔ محترم کہنے لگے کہ میں نے عصر میں مغرب ملا کے پڑھ لی ہے، اور وہ مجھ سے کہہ رہے تھے اس سے پہلے کہ میرے گھر 50-50 علماء کرام مہمان رہ چکے ہیں، داؤد راز صاحب آئے ہیں، مولا عبد الجبار شکراوی شیخ الحدیث آئے ہوئے ہیں، فلاں آئے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، ہمارا مبلغ علم یہ ہے، متھ علم یہ ہے۔ اب پرانے رسوم کو، ہمارے پرانی روایات کو چھوڑ کر کے نئے طریقے پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ صحیح ہے اور ہونا چاہیے کہ بعد نماز عشاء درس حدیث، بعد نماز صبح درس قرآن ضرور ہونا چاہیے۔ لیکن قرآن کی پوری تفسیر ختم ہو گئی، بخاری مسلم صحیح ہیں، سنن اربعہ سب ختم ہو گئے، لیکن ہمارے نمازیوں کو پنج وقتہ نمازوں کی دعائیں صحیح طور پر اس کا ترجمہ نہیں آتا ہے۔ آخر ہمارے دروس کا کیا فائدہ؟ تعلیم و تعلم ہونا چاہیے، سیکھنا سکھانا ہونا چاہیے، یہ سلسلہ ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انگلینڈ میں، برطانیہ میں، اس وقت برمنگم میں جماعت اہل حدیث کا جو سینٹر مرکزی دفتر ہے وہ ایک چرچ میں ہے، انہوں نے اس کو خرید لیا۔ یوروپ میں آج سارے چرچ فروخت ہو رہے ہیں اور نیلام ہو رہے ہیں، اخبارات میں اشتہار آ رہے ہیں کہ فلاں چرچ فروخت کے لیے ہے، لوگ اس کو مسلمان خرید رہے ہیں۔ مسجدوں میں اور سرکاری مسجدوں میں اور دینی دفاتر میں وہ تبدیل ہو رہے ہیں، اس کا سبب کیا ہے؟ جب اہل یوروپ نے، جب عیسائیوں نے اپنے چرچ سے، اپنے مذہبی مقامات سے انہوں نے اپنی دینی تعلیم کو، تورات و انجیل کی تعلیم کو ختم کر دیا اور علم کا تعلق اپنے معبد سے اور اپنے چرچوں سے ختم کر دیا اور اس کو الگ کر دیا، اس کے بعد ان کا تعلق دین سے ختم ہو گیا اور یہ آج ان کے سارے مذہبی مقامات چرچ برائے فروخت ہیں۔ ہندوستان میں جو دینی جذبہ، دینی معلومات باقی ہیں، اس کا واحد ذریعہ و سبب بھی ہماری مساجد ہیں۔ میں جماعت کے تمام ذمہ داران سے یہ کہنا چاہتا ہوں، پرزور اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے ہاں مسجد کا نظام بہت مضبوط ہونا چاہیے، مربوط ہونا چاہیے اور منصوبہ بند ہونا چاہیے، اور ہمارے ہاں پڑھانے کے جو طریقے ہیں اس کو بھی جدید طریقے سے ہمارے ہاں تعلیم ہونی چاہیے۔ اس کے لیے ہمارے اساتذہ کی ٹریننگ کی ضرورت ہے، ہمارے اساتذہ کے جو مشاہرے ہیں، ہمارے اساتذہ کی تنخواہ ہیں، اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، یہ بات کہتے ہوئے مجھے تکلیف ہو رہی ہے کہ سب سے زیادہ آج رقیہ شریعہ کے نام پر جھاڑ پھونک کے جو کاروباری پیدا ہو گئے ہیں، اس کے اسباب کیا ہیں؟ علماء کرام کو دوش نہ دیجئے، سارا الزام علماء کے سروں پہ نہ رکھیے، ان کے کندھوں پہ نہ رکھیے، اس میں بھی اور آپ بھی اور سارے ذمہ داران مساجد اس میں شریک ہیں۔ علماء کی تنخواہیں اتنی خلیل، اتنی مختصر، اتنی تھوڑی، کیا بتائیں کہ علماء کرام غلط راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ میرے بھائیو، رقیہ شریعہ کے نام پر آج کیا کچھ ہو رہا ہے، ہماری عزتوں پر، ہمارے جیبوں پر ڈاکے پڑ رہے ہیں، اور ہمارا دین و ایمان، ہماری عزتیں، ہمارا نامو سب جو ہے داؤ پر لگے ہوئے ہیں۔ اس کا واحد سبب یہ ہے کہ ہم نے علماء کرام کو جو مقام دینا چاہیے، ان کی جو ضرورتیں ہیں، ہم نے اس طرف توجہ نہیں برتی ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ آج علماء کرام نے رقیہ شرعیہ کے نام پر، اور یہ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں، پتہ نہیں کہ سارے جن و شیاطین لگتا ہے کہ یہ ہمارے علی سے گھروں میں آ گئے ہیں، سب سے زیادہ رقیہ شرعیہ کا سارا کاروبار یہی چل رہا ہے، کیا وجہ ہے اس کا؟ عقیدہ اتنا کمزور کیوں ہو گیا ہے؟ کیا ہمارے پاس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سکھائی ہوئی دعائیں ہمارے پاس نہیں ہیں؟ وظائف ہمارے پاس نہیں ہیں؟ آیات کریمہ ہمارے پاس
دعائے شفا ہمارے آیات شفا ہمارے پاس نہیں ہے. میرے بھائیو میں اس وقت علماء کرام سے کہنا ہمارے ذمہ داران سے کہنا چاہتا ہوں, جب تک علماء و ذمہ داران آپس میں ایک دوسرے کا تعاون تفاہم اور ایک دوسرے کا احترام و اکرام نہ کریں دین کا کام کا محق نہیں ہو سکتا. میرے بھائیو میں جہاں اس بات کی آپ کو تعلیم دینا چاہتا ہوں اور اس طرح توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے مکاتب کی طرف مدارس کی طرف بہت زیادہ توجہ دیں. اہل مدارس آج پریشان ہیں, مدرسوں کے ذمہ داران آج پریشان ہیں, چاہے وہ اقامتی ہوں غیر اقامتی ہوں. مدرسوں کے لیے کسی کے پاس جائیے تو لوگ ٹال دیتے ہیں, لوگ ان کو تنخواہ دیتے ہیں, لوگ ان کو آگے بڑھا دیتے ہیں, اور جب مسجد کا نام آتا ہے تو لوگ اپنے جو ہے خزانے کھول دیتے ہیں. میرے بھائیو تعلیم پر آپ کو مسجد سے زیادہ تعلیم پہ توجہ دینی چاہیے جیسے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا هو الذی بعث فی الامین رسولا من هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم امیین, یعنی ساری اقوام عالم اہل عرب کو امی ان پڑھ کہتی تھی. ان امیوں کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی امی نے ساری دنیا کو اس بات کی تعلیم دی, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. یہ پہلی ہستی ہے, یہ پہلی ذات ہے, جو پہلی شخصیت ہے جنہوں نے علم کے دروازے سب کے لیے کھول دیے اور سب کو علم حاصل کرنا, چاہے وہ مرد ہو کہ عورت ہو, جوان ہو کہ بوڑھا ہو کہ بچہ ہو, سب کو علم سیکھنے کے لیے ضروری اور فرض قرار دیا. حضرات اسلام کے پانچ اراکین, اسلام کے پانچ فرائض ہیں, ان میں جو اہم فرض ہے وہ طلب علم ہے, حصول علم ہے. حصول علم کے بغیر اسلام کے پانچ فرائض پر عمل نہیں ہو سکتا. کیا علم حاصل کرنا صرف بچوں کے لیے ضروری ہے, ہمارے بڑوں کے لیے نہیں ہے؟ ہماری مساجد تعلیم بالغان کے سینٹر اور مرکز ہونے چاہیے, یہاں بچوں کی, بڑوں کی, بوڑھوں کی, نوجوانوں کی, خواتین کی, سب کی تعلیم کے اہتمام ہونا چاہیے. ایسے مدرسین کا تقرر ہونا چاہیے مساجد کے اندر کہ وہ ہمہ وقت وہاں رہیں. ایک آدمی آئے, دو آدمی آئے, دس آدمی آئے, کاروبار سے فارغ ہو کر کے آئیں, جب آئیں جس وقت آئیں پڑھیں لکھیں, جتنا وقت دے سکیں اور علم حاصل کر کے جائیں. ایک انخلاب پیدا کیجیے. یہاں میرے سامنے میرے بھائیو جماعت کے بہت اہم معزز افراد ہیں, جیسے کہ میں نے بتایا کہ پورے علاقے کے پوری جماعت کے یہاں زبدہ موجود ہیں, منتخب افراد موجود ہیں. اگر آپ لوگ یہاں سے اٹھیں یہ ارادہ کر کے کہ ہم انشاءاللہ ایک علمی انخلاب لا کر رہیں گے تو جماعت کے اندر بہت بڑی بیداری آ سکتی ہے. میرے بھائیو جماعت کے لیے ضروری ہے کہ علماء کرام کی قدر کریں, علماء کا اکرام کریں, علماء کا احترام کریں, اور جب کبھی ان کا نام لیں علماء کرام کا, محترم حضرت مولانا مد ذلہ العالی دامت برکاتہ, ان کا نام بہت ہی ادب و احترام سے کریں اور ان سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں. میرے بھائیوں کیسے کیسے واقعات ہیں, تاریخ کا مطالعہ کیجئے, ہمارے اسلاف کی سیرت کا مطالعہ کیجئے, صحابہ کرام کی زندگیوں کا, تابعین کی زندگی مطالعہ کیجئے تو آپ کو معلوم ہوگا. ابھی میں کتاب پڑھ رہا تھا سیرت کے عنوان پر, کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا, مولانا حافظ محمد صاحب گوندلوی رحمہ اللہ, اور اس کے بعد مولانا سید محمد داؤد غزنوی رحمہ اللہ, مولانا اسماعیل صاحب گجران رحمہ اللہ. جامعہ سلفیہ فیصل آباد کی میٹنگ تھی, میٹنگ میں مولانا سید محمد داؤد غزنوی رحمہ اللہ تھے, مولانا اسماعیل غزنوی رحمہ اللہ تھے. مولانا اسماعیل گجران والا, جب وہ گجران والا پہنچے اس شہر میں 3 مسجدیں تھیں, ان کی زندگی کے آخر میں 100 مسجدیں تھیں, جماعت کی 100 مسجدیں بن گئیں. کیوں بن گئیں؟ ایک عالم دین کے ساتھ جماعت کا اتفاق و اتحاد, اور عالم دین کا جماعت کے ساتھ چلنا, جب علماء عمرہ دونوں مل کر چلیں گے تو میرے بھائیو ایک بہت خوشگوار انخلاب جماعت کے اندر آ سکتا ہے. مولانا اسماعیل گجران والا ہیں, داؤد غزنوی رحمہ اللہ ہیں, ایک سیٹ صاحب تھے. دوران گفتگو مجلس مشاورت میں میٹنگ میں سیٹھ صاحب نے کہا یہ مولانا حافظ محمد صاحب گوندلوی رحمہ اللہ یہ جو ہے نا, جو موجود تھے, کہا یہ ہے نا یہ ہمارے ملازم ہیں لیکن اپنے آپ کو مدرسے کے قوانین سے مستثنی سمجھتے ہیں, ہماری بہت سی باتوں کو نہیں مانتے. مولانا سید محمد داؤد غزنوی رحمہ اللہ یہ سنتے ہی آپ دیدہ ہو گئے, پریشان ہو گئے, رونے لگے, یہ کون سیٹھ صاحب ہیں, ان کو میری مجلس سے اٹھا دو, انہوں نے مولانا حافظ محمد صاحب گوندلوی رحمہ اللہ کو, انہوں نے ہمارے حافظ صاحب کو, شیخ الحدیث کو ملازم کہا ہے.
ان کو ہماری مجلس سے اٹھا دو, میں اس مجلس کو اسی وقت برخاست کرنا چاہتا ہوں. کہا مولانا اسماعیل صاحب سے کہ آپ نے ان سیٹھ صاحب کی کیا خوبی دیکھ کر کے ان کو مسجد کا رکن بنایا ہے, مسجد کا ممبر بنایا ہے, یہ شیخ الحدیث ہے, ان کے تعلق سے کہتے ہیں یہ ہمارے ملازم ہیں, ہماری بات ماننا چاہیے. میرے بھائیو بتاؤں, میں مولانا اسماعیل مولانا محمد حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ دارالسلام کے استاد تھے, جامعہ اسلامیہ کے استاد تھے. میں نے پڑھا چار دن میں ایک مرتبہ تراویح کی نماز میں قرآن ختم کرتے تھے, تراویح کی نماز میں چار دن میں ایک مرتبہ قرآن ختم کرتے تھے. میں نے کہا حافظ صاحب تو پڑھتے ہوں گے, مصلی کہاں سے لائیں گے؟ لکھ رہے ہیں مولانا اسحاق بھٹی صاحب, میں نے جا کے دیکھا مصلی بھی برابر ان کے پیچھے تراویح کی نماز میں کھڑتے تھے, چار دن میں قرآن ختم کرتے تھے. پھر مولانا آگے لکھتے ہیں مولانا تہجد گزار تھے, ان کا معمول تھا کہ چار دن میں ایک مرتبہ تہجد میں قرآن ختم فرماتے تھے. اللہ اکبر, کیسے اللہ والے تھے. مولانا سید عبداللہ غازی پوری رحمہ اللہ, ان کے تعلق سے بھی میں پڑھ رہا تھا, حدیث پڑھا رہے تھے. میرے بھائیو علماء کا کردار, حدیث آج کے علماء کرام کو ان کی اس آئینے میں دیکھنے کی کوشش نہ کیجیے, یہ بتانا چاہ رہا ہوں, ورنہ لوگ کہتے ہیں بھائی وہ تو علماء ایسے تھے, آج کے علماء کو دیکھیے کیسے ہیں. جی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کھڑ کے خطبہ دے رہے تھے, ایک شخص کھڑا ہوا, وہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے زمانے میں یا کسی اور زمانے میں ایک کھڑے ہو کے خطبہ دے رہے تھے, ایک مولانا محترم یا کوئی صاحب کھڑے ہو کے, ایک صاحب کہنے لگے کہ آپ ایسے ہیں اور فلاں ہیں فلاں ہیں. کہنے لگے بھائی آپ مجھے ممبر پہ ٹوک رہے ہیں, میں خطبہ دے رہا ہوں دوران میں آپ ٹوک رہے ہیں, یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میرے بھائیو انہوں نے کہا عمر بن خطاب کو ایک خاتون ٹوکتی تھی اور میں آپ کو نہ ٹوکوں تو کیا کروں؟ کہا نہ میں عمر بن خطاب ہوں اور نہ وہ اس زمانے کی تم وہ خاتون ہو. میرے بھائیو بتانے کا مقصد یہ کہ مولانا عبداللہ غازی پوری رحمہ اللہ حدیث کا درس دے رہے ہیں, کسی نے آ کر کے کہا آپ کے صاحبزادے شہید کر دیے گئے, درس کو جاری رکھا, گھر گئے بیوی کو بلایا کہا آؤ ابھی اطلاع ملی ہے کہ میرے صاحبزادے شہید کر دیے گئے, آؤ میرے ساتھ دو رکعت نماز پڑھ لو, اللہ رب العالمین کا حکم ہے فاستعینوا بالصبر والصلاۃ, نماز پڑھو اور مدد حاصل کرو. یہ علماء کرام کی سیرتوں کا مطالعہ کیجئے, علماء کرام کا احترام کیجئے, علماء کرام کی ضرورتوں کا خیال کیجئے, علماء کرام کا ساتھ دیجئے, تب امید رکھیے کہ جماعت و جمعیت کا کام ہوگا. میرے بھائیو میں ہمارے اپنے برادری علماء, میں عالم نہیں ہوں, میں ایک اردو داں ہوں, میں کوئی بڑا مولوی نہیں ہوں, ہمارے یہ علماء کرام سبحان اللہ جو اپنا وقت دے رہے ہیں, کہتے ہوئے ایک بات یاد آ گئی تو کہہ کے آگے بڑھتا ہوں, امید کہ آپ بہت برا نہیں مانیں گے. میرے ایک محترم دوست تھے مولانا عبداللہ خمجد عمری, بڑے مذاقی بھی تھے اور دائی بھی تھے, مبلغ بھی تھے, مقرر بھی تھے. جوانی کے عالم میں میں نے مولانا عبداللہ صاحب سے کہا, بہت دور ایک پروگرام میں میں نے کہا مولانا آپ تشریف لے جائیں, وہاں آپ کو یاد کیا جا رہا ہے, کوئی اور مقرر نہیں ہے. کہنے لگے مولانا بہت اچھی بات ہے عبداللہ جامعی صاحب, لیکن اگر میں وہاں جاؤں واپسی میں مجھے اتنا ہی ملتا ہے خرچہ کہ میں سامبر اڈلی کے علاوہ کوئی اور چیز کھا لوں تو گھر سے پیسہ لے کے جانا پڑے گا, اور میرے پاس اتنی مالی گنجائش بھی نہیں ہے. اگر مولانا عبدالغفور صاحب دیہاتوں خریوں میں جا کر کے کسی سے نہیں لیتے ہیں تو دوسری جماعتوں کا حال بھی کہتے ہیں, مولانا تو کہیں نہیں لیتے, دعائیں دے کے آگے بڑھا دیتے ہیں, یہ بھی کوئی بات ہے. ہمارے علماء کرام کو بعض حضرات کہتے ہیں, ابھی ہمارے ایک مولانا ابھی موجود ہیں یہاں, کہہ رہے تھے کہ ہمارے ایک صاحب نے آ کر کہا مولانا آپ کی کوئی ضرورت ہو تو میں مدد کر دوں. میں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے کہ آپ پوچھ پوچھ کر کے دے رہے ہیں؟ علماء کرام کو نوازیے. نواب صدیق حسن خاں رحمہ اللہ, سنیے واقعات کیا کچھ ہیں. نواب صدیق حسن خاں رحمہ اللہ نے اعلان کیا تھا, میرا وقت 15 منٹ کا ہے, میں لمبی تقریر کرنے والا نہیں ہوں اور میری عادت لمبی تقریر کرنے کی نہیں ہے, لیکن میرے محترم مولانا عبدالعظیم صاحب حفظہ اللہ, اللہ آپ کے علم میں برکت دے, مولانا عبدالرزاق صاحب ہیں, عبدالغفور صاحب ہیں, یہ سب علماء کرام ہیں جو جماعت کو سنبھالے ہوئے ہیں, اللہ ان کی جوانی میں, ان کی عمر میں, ان کے مال میں, ان کے لیے برکت عطا فرمائے. جماعت کو چاہیے کہ علماء کی قدر کرے, ان کو دعائیں دیں. میرے بھائیوں حال یہ ہے کہ لوگ علماء سے پوچھتے ہیں کہ ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں, کیا مدد کریں. نواب صدیق حسن خاں رحمہ اللہ نے اعلان کر دیا تھا جو 100 حدیثیں یاد کریں ان کو 100 روپیہ انعام. اس زمانے میں جب کہ میرے بھائیو ایک اردو مدرس کی تنخواہ پورے ماہ کی 12 روپیہ ہوتی تھی,
سو حدیثیں یاد کرنے پر 100 روپیہ انعام. بخاری شریف جو یاد کرتے تھے مہینہ ان کو 500 روپے وظیفہ, اور جو بخاری شریف یاد کرتے تھے ان کو حج کروایا جاتا تھا اور ساری زندگی 1000 روپے ان کو وظیفہ دیا جاتا تھا. کتنے بخاری کے حفاظ تھے, کتنے سیاہ ستہ کے سنن اربعہ کے حفاظ تھے. علم ترقی ہو پاتا ہے جب مالی سرپرستی اس کے ساتھ ہوتی ہے. ان ہمارے علماء کرام مساجد کو ماربل سے, مساجد کو اے سی سے, مساجد کو قالین سے سجایا اور پھر بارانوک منایا جاتا ہے, لیکن مولوی کے امام کو وہ صحابہ کرام کے زمانے میں جیسے عریش و فریش, جیسے چھپر, جیسے اصحاب صفہ کے لیے سایہ تھا. کہتے ہیں علماء کرام تو صحابہ کرام کا نمونہ ہونا چاہیے, ان کو ایسے ہی گھر میں رہنا چاہیے کہ بارش ہے تو وہ ٹپکتے رہے ان کی چھت, اور ان کو ریتی پہ آرام کرنا چاہیے. یہ کیا معاملہ ہے؟ جماعت ترقی کیسے کرے گی؟ میرے بھائیو, علماء کرام سے میں کہوں گا کہ ہمارے علماء کرام خطبات جمعہ کو مختصر, خطبہ جمعہ کو مختصر کریں اور جامع خطبات دیں, واہیات سے اور ضعیف روایات سے اپنے خطبات کو محفوظ رکھیں. میرے بھائیو, آج کیا بتائیں, وہ زمانے بھی وہی حال تھا. یہ قلت علم کا سبب ہے, علم کی قلت کا سبب ہے لچھے دار تقریر کرنے والوں کو. اس زمانے کے جو محدثین نے جن کے تعلق سے کہا کہ یہ تلبیس ابلیس ہیں, یہ ان کے سارے جو ہے نا وہ خطابات موضوع منکرات پر مشتمل ہوتے ہیں, اسی طرح کے موضوع روایات بیان کرنے والوں کو آج بڑے بڑے خطابات دیے جاتے ہیں اور ان کو بڑے بڑے اسٹیج ملتے ہیں. جس مولوی کی تقریر جس چیز زیادہ لچھے دار ہوگی اور موضوع روایات پر مشتمل ہوگی, اس طرح کے علماء کرام کو اسٹیج پر ایسے لاتے ہیں کہ گویا کوئی وزیر اعظم ہیں یا کوئی صدر ہند ہیں یا کوئی منسٹر صاحب ہیں, دائیں بائیں ہٹو بچو کر کے لاتے ہیں. اور جو علماء کرام اخلاص کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے, ان کو کوئی سلام کرنے والا بھی نہیں ہے. میرے بھائی, یہ سب کیا ہو رہا ہے جماعت کے اندر؟ مولانا سید سلیمان سلمی سلمان ندوی رحمہ اللہ ایک اسٹیج پر گئے, تورات و انجیل کے کتب سماوی کے بہت بڑے عالم و فاضل تھے, سیرت پر جنہوں نے ایسی کتاب لکھی کہ اس کی کوئی مثال نہیں, رحمت للعالمین کے نام پر. میں جماعت کے نوجوانوں سے, بچوں سے, بزرگوں سے گزارش کروں گا, اپیل کروں گا, اللہ کا واسطہ دے کر کہوں گا, اگر آپ کو اردو پڑھنا آتا ہے تو قرآن کا ترجمہ قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھیے, اگر آپ کو اردو پڑھنا آتا ہے حدیثوں کو پڑھیے. جماعت ترقی کیسے ہوئی؟ جماعت کی تاریخ کا مطالعہ کیجئے, لکھا گیا ہے. جماعت کے ہمارے داعی و دعات پڑھے لکھے حدیث کی کتابیں اپنے بغل میں رکھتے تھے, جھولا ہوتا تھا, تھیلی ہوتی تھی, حدیث کی کتابیں جھولے میں رکھتے تھے, جاتے تھے, کوئی اگر مسئلہ پوچھتا تو محبت سے بٹھا کر کہتے کہ دیکھو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, آپ اس کو پڑھ لو. یہ مساجد بنائی گئی ہیں, مسجد آباد اس وقت ہوں گی جب یہاں آنے والے کیا ہے بھائی جی, اس جس کا خوف تھا وہی ہوا. ویسے میں وقت کا بہت پابند ہوں, شاید سمجھتا ہوں کہ زندگی میں دوسری مرتبہ ایک خط آیا ہے مجھے, چٹی آئی, ورنہ کبھی ایسی نوبت نہیں آئی مجھے. اور ہمارے محترم مولانا کہنے پر میں کھڑا ہوا ہوں اور ٹھیک ہے, میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. بتا رہا تھا کہ یہ مسجد آباد اس وقت ہوگی جب یہاں آنے والے مسلیان کا استقبال کریں خندہ پیشانی سے, خوش دلی سے. یہاں سب آئیں گے, ہمارے ہاں تجربات بہت ہیں بھائی, جس سے مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں, جس سے مسجدوں میں انتشار پیدا ہوتا ہے. مسجدوں کو آنے سے روکنے کے کئی اسباب ہیں, اس میں ایسی ایک بھی ہے کہ اگر کوئی شخص آیا آپ نے دیکھا کہ وہ کتاب وہ سنت کے مطابق عمل نہیں کر رہا ہے, آپ اس کو خود کہنے کی کوشش نہ کریں, امام صاحب کو اشارہ کریں کہ اس کی اصلاح کر دیں. ایک مسجد کے پڑوس میں, ابھی ایک ہمارے اسٹیٹ میں مسجد کے پڑوس میں بڑا خوف تھا کہ وہ پڑوسی ہم کو مسجد بنانے سے روکے گا, لیکن مسجد بن گئی, وہ پڑوسی اس کے صاحبزادے دونوں مسجد میں آنے لگے, نماز کے 5 وقتہ مصلی ہو گئے. ہمارے ایک مصلی اتفاق سے ان کو کچھ بھی علم نہیں تھا, ان کے بچے نے آ کر کے سلام کیا, یہ دو ہاتھ سے مسافہ کیا تو انہوں نے جھڑک دیا اس کو, کہا ہٹ سنت کے خلاف ہے, ہٹ دو ہاتھ سے مسافہ خلاف سنت ہے یہ. اب اس کے والد محترم نے دیکھا, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تو نہیں ہو سکتا, کہا تو یہ نہیں تو ہو سکتا, میں مسجد کو سلام کرتا ہوں, آپ کو سلام کرتا ہوں. پھر انہوں نے مسجد سے آنا, مسجد میں آنا بند کر دیا. میں نے دیکھا ایسے بھی لوگوں کو مسجد میں آئے ہوئے
زبردستی پیر ملانا چاہتے ہیں، وہ ہٹاتا ہے پیر ملاتے ہیں، ہٹا کہ کیا معاملہ ہے بھر؟ ہمارے بعض بھائی ایسے ہوتے ہیں سامنے والے کو اپنی بات منوا کے چھوڑنا چاہتے ہیں، منوا کے رہنا چاہتے ہیں، آپ کے زبردستی کیا کریں گے؟ انبیاء کرام کی ذمہ داری یہ تھی کہ اپنی بات کو پہنچائیں، اصلاح ایسے نہیں ہوتی ہے، ہر کوئی اصلاح کے قدم نہ بڑھائیں، امام کی ذمہ داری ہے وہ دیکھیں، مصلیوں کی اصلاح کریں، مصلیوں کو سمجھائیں، ایک ایک کو الگ الگ بلا کر کے، کوئی بھی جماعت کا ذمہ دار کیوں نہ ہو۔ دیکھیے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، ہمارے بہت سے بھائی نہیں سمجھتے کہ اس کی کیا مضر اثرات ہوتے ہیں، کیسے غلط اثرات مرتب ہوتے ہیں، وہ اپنی نیت کے مطابق ان کا جذبہ صادق ہوتا ہے لیکن طریقہ غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مسجدیں جو ہے نا ویران ہوتی ہیں اور دوسرے احباب ہمارے مسجدوں میں نہیں آتے، اور ہمارے سر پر یہ الزام پہلے سے لگا ہوا ہے کہ مساجد اہل حدیث میں آنے والے دیگر جماعتوں کے ذمہ داران کو محبت سے دیکھا نہیں جاتا، ان کو ٹوکا جاتا ہے، ان کو ڈانٹا جاتا ہے، پہلے سے الزام ہے، یہ سب نہ کریں بلکہ مسجد میں آنے کا اہتمام کریں، ان کو موقع دیں۔ میرے بھائیو جیسے کہ میں نے کہا، اللہ رب العالمین نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا قل رب زدنی علما، اے نبی آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ میرے علم میں زیادتی فرما۔ امام خرطبی فرماتے ہیں کہ اگر اللہ رب العالمین کے نزدیک علم سے بڑھ کر کوئی دولت ہوتی تو اپنے نبی سے کہتا کہ اس کے لیے دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور میں نے آپ کا زیادہ وقت لیا، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ ایک بہت ہی اہم اور ضروری اعلان یہ تھا جو مجھے خود صدارت میں کہنا چاہیے تھا کہ شہر منگلور اور اس کے اطراف و اکناف میں ہمارے اپنے جو جماعتی اخوان تھے، سن لیں گے آپ چھوڑیے، آپ رہنے دیجئے، ہمارے جو جماعتی اخوان تھے وہ مختلف تنظیموں میں تقسیم تھے، اور اب بھی بعض باتوں میں ان کے درمیان اختلاف رائے ہے، اس کو ذاتی اختلاف نہیں کہنا چاہیے۔ ہمارے جناب بشیر بھائی کی محنتوں سے اور ان کے ساتھیوں کی کوششوں سے ساؤتھ کرناٹکا سلفی موومنٹ اور اس کے بعد کے ایس اے اور جماعت اہل حدیث کے درمیان جو اختلاف رائے تھا ان کو ایک اسٹیج پر جمع کیا گیا اور ان کے اختلافات کو دور کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس میں ان کو بہت حد تک کامیابی ملی ہے، جس کا آپ نے ایک مظاہرہ یہاں دیکھا کہ ایس کے ایس ایم کے مقررین بھی تھے، جماعت اہل حدیث کے مقررین بھی تھے، اس کے ذمہ داران بھی تھے اور کے ایس اے کے ذمہ داران بھی تھے، اس طرح ان کے درمیان جو اختلاف رائے تھی وہ قریب الختم ہونے کو ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ جن کا منہج ایک ہے اور جن کا عقیدہ ایک ہے، بعض معمولی فروعات میں ان کے اختلافات تھے، اب یہ ختم ہونے کو ہیں، دعا کیجیے کہ اللہ ان کے درمیان میں دائمی اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، اور پہلے کی طرح جس طرح یہ حضرات مل جل کر دعوتی کام کر رہے تھے اللہ تعالیٰ اسی طرح انہی کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔